Hello everyone and warmly welcome all of you on today's session. आज का हम सेशन स्टार्ट करते हैं और ये सेशन उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए इंतहाई अहम है जो अपनी इंग्लिश को बेहतर बनाना चाहते हैं या किसी भी ऐसे एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं जिसमें इंग्लिश आती है। तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन वोकैबुलरी के साथ। पहला वर्ड हमारे पास जो है ब्लीक। ब्लीक, a situation in which not giving any reason to have hope or expect anything good। एक ऐसी सिचुएशन जिसमें आपको कोई ऐसी उम्मीद नज़र नहीं आ रही हो और जिसमें आपको लग रहा हो कि कोई भी अच्छी सिचुएशन या अच्छा काम नहीं होगा, तो वो ब्लीक सिचुएशन होती है। ग्लूमी होती है, डियरी होती है, डिस्मल एंड ग्रिम। इसके एंटोनिम्स हैं ब्राइट है, रोशन है, चीयरफुल है, खुशी है, चेरी है, जेनियल है। जो फ्यूचर है वो अंधेरा नज़र आ रहा है, अंधेरा लग रहा है फिशिंग इंडस्ट्री के लिए। यानी जो आने वाला फ्यूचर है उसमें लग रहा है कि फिशिंग इंडस्ट्री ग्रो नहीं करेगी। पोलराइजेशन, पोलराइजेशन द एक्ट ऑफ सेपरेटिंग और मेकिंग पीपल सेपरेट इनटू टू ग्रुप्स। दो लोगों को मुख्तलिफ ग्रोहों में तकसीम करना और उनके जो ओपिनियंस हैं वो मुख्तलिफ हों एक दूसरे से। यानी पोलराइज पोल होते हैं ना, दो पोल होते हैं, एक नॉर्थ पोल होता है, एक साउथ पोल होता है। तो पोल जो है अलग अलग होते हैं। तो इसका मतलब ये होता है कि किसी भी दो लोगों के जो ओपिनियंस हैं वो अलग अलग हों। इंक्रीजिंग सोशल पोलराइजेशन, यानी सोसाइटी में जो पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं किसी भी टॉपिक को लेके वो अपोजिट हैं। कुछ ग्रुप कहते हैं कि इस तरह होगा, कुछ ग्रुप कहते हैं कि इस तरह होगा या इस तरह होना चाहिए। अंडरस्कोर, अंडरस्कोर टू एम्फेसाइज और शो दैट समथिंग इज इम्पोर्टेंट। किसी चीज़ पे जोर देना या किसी चीज़ को दिखाना कि वो इंतहाई अहम है या वो चीज़ सच्ची है। इसके सिनोनिम हैं एम्फेसाइज करना, एक्सेंचुएट करना। एंटोनिम्स हैं डी एम्फेसाइज करना, उसको गैर अहम करार दे देना, या मॉडरेट करार देना, यानी वो इतनी ज़्यादा अहमियत की हामिल नहीं है बल्कि थोड़ी सी कम अहमियत की हामिल है। तो ये एक्शन की बात कर रहा है तो ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है। हिज स्पीच अंडरस्कोर्ड द नीड फॉर अ क्लियर पॉलिसी। उसकी तकरीर ने इस बात पर जोर दिया या वाज़े पॉलिसी की ज़रूरत पे जोर दिया। तमल्चुअस, तमल्चुअस इन्वॉल्विंग मैनी डिफ़िकल्ट सिचुएशन, बहुत सारी मुश्किल हालतें, मुश्किलात जो हैं शामिल हों। एंड अ लॉट ऑफ चेंजेस एंड ऑफ्टन वायलेंस, और बहुत ज़्यादा तब्दीलियाँ उसमें शामिल हों और वो तब्दीलियाँ ऐसी हों कि जिसमें वायलेंस हो, मार धाड़ हो, नुकसान हो। सिनोनिम है टर्बुलेंट, डिसऑर्डरली, अनरूली, टेम्पेस्चुअस, स्टॉर्मी, राइचियस, chaotic एंड क्लमरस। एंटोनिम्स हैं क्वाइट हो, बिल्कुल खामोश हो, रिस्ट्रेंड हो, कूल हो, लूकवार्म हो और इंडिफरेंट हो। इट वॉज अ टमल्चुअस टाइम इन हर लाइफ। ये इंतहाई मुश्किल वक्त था उसकी लाइफ में, या ये वो वक्त था जिसमें बहुत ज़्यादा तब्दीलियाँ आईं और ऐसी तब्दीलियाँ आईं जो कि जिसमें वायलेंस शामिल था, जिसमें तकलीफ़ात, यानी उसको तकलीफ़ हुई, फ़िज़िकल तकलीफ़ें भी उसको शामिल हुई। इंट्रोस्पेक्शन, द केयरफुल एग्जामिनेशन ऑफ योर ओन थाट। अपनी ही सोचों को बड़े मोहतात तरीके से एग्ज़ामिन करना, अपनी फीलिंग्स को एग्ज़ामिन करना, एंड रीज़न, और उन वजूहात को एग्ज़ामिन करना, ऑफ बिहेविंग इन अ पर्टिकुलर वे, कि आप एक ख़ास अंदाज में जो बिहेव कर रहे हैं उसकी वजह क्या है। उन फीलिंग्स को आप जब खुद सोचते हैं तो इसको कहते हैं इंट्रोस्पेक्शन। सेल्फ एनालिसिस, सेल्फ एग्जामिनेशन, सोल सर्चिंग, हर्ट सर्चिंग एंड सेल्फ एवेल्यूएशन
self-consultation and brooding are the synonyms. Sentence है, these situations are best resolved with the minimum of introspection of self analysis. ये जो सिचुएशन है ये हल हो जाएगी अगर बंदा खुद जो है अपने बारे में थोड़ी सी रिसर्च कर ले, थोड़ा सा सोच ले, सोच विचार कर ले, तो उसको सिचुएशन का खुद ब खुद हल मिल जाएगा। ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। ग्रिड लॉक, यूजुअली इन पॉलिटिक्स, ज़्यादातर ये लफ्ज़ पॉलिटिक्स के लिए इस्तेमाल होता है। अ सिचुएशन इन विच पीपल, एक ऐसी हालत जिसमें लोग विद डिफरेंट ओपिनियन, जिनके नज़रियात मुख्तलिफ हों, आर नॉट एबल टू एग्री, वो किसी बात पे एग्री नहीं कर रहे एक दूसरे के साथ, एंड सो नो एक्शन कैन बी टेकन, तो जब वो एग्री नहीं कर रहे हैं तो कोई भी आगे लाए अमल के लिए एक्शन नहीं लिया जा रहा। यानी एक इशू है, उस पर एक ने अपना ओपिनियन मौक़िफ़ रख लिया है और दूसरे ने अपना मौक़िफ़ रख लिया है, तो दोनों अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हट रहे, तो इसको कहते हैं कि ग्रिड लॉक सिचुएशन है। सिनोनिम्स हैं बॉटल नेक, ब्लॉक, बैरियर, बार, इम्पेडिमेंट, जाम, ऑब्स्टिकल, ऑब्स्ट्रक्शन। पार्लियामेंट इज़ इन ग्रिडलॉक, पार्लियामेंट जो है वो ग्रिडलॉक में है, यानी पार्लियामेंट एक इशू पे ग्रिडलॉक क्या है, वो डिस्कशन को आगे नहीं बढ़ने दे रहे हैं या मसले को हल करने नहीं दे रहे हैं, बल्कि उस पर अड़े हुए हैं। इक्विटी, अ सिचुएशन इन विच एवरीवन इज ट्रीटेड इक्वली, एक ऐसी सिचुएशन जिसमें हर किसी को बराबरी के तौर पे उसको ट्रीट किया जाता है या बराबरी का हक दिया जाता है। ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम्स हैं फेयरनेस, यानी बिल्कुल फेयर है, इम्पार्शियलिटी है, किसी किस्म की यानी कि एक तरफा नहीं है, फेयर माइंडेडनेस है, जस्टनेस है, इंसाफ है, इवन हैंडेडनेस है, बराबरी का सलूक है। एंटोनिम्स हैं इनइक्वलिटी है, गैर बराबरी है, अनफेयरनेस है, पार्शियलिटी है, बायस है और प्रेजुडिस है। अ सोसाइटी वेयर जस्टिस एंड इक्विटी प्रिवेल्स, एक ऐसा माशरा जहाँ पे इंसाफ और बराबरी जो है वो प्रिवेल करती हूँ, प्रिवेल यानी वहाँ पे मौजूद हों और उनका दौर दौरा हो, राज। नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास स्ट्राइड। स्ट्राइड एन इम्प्रूवमेंट इन अ वे समथिंग इज डेवलपिंग, जो चीज़ किसी तरीके से डेवलप हो रही है, उस डेवलपमेंट में किसी चीज़ की इम्प्रूवमेंट आने को कहते हैं स्ट्राइड। ये नाउन है पार्ट्स ऑफ स्पीच में। वी आर मेकिंग ग्रेट स्ट्राइड्स इन द सर्च ऑफ अ क्योर, हम मर्ज़ की दवा को तलाश करने के लिए बड़ी इम्प्रूवमेंट कर रहे हैं और बड़ी डेवलपमेंट्स कर रहे हैं। तो ये थे इसके कुछ वोकैबुलरी। अब कुछ इडियम्स और फ्रेजल वर्ब्स देख लेते हैं। हमारे पास पहला फ्रेजल वर्ब है एम्बार्क ऑन, टू स्टार्ट टू डू समथिंग अ न्यू और डिफ़िकल्ट, कोई नया और मुश्किल काम की इब्तिदा करने को कहते हैं एम्बार्क ऑन। शी इज़ अबाउट टू एम्बार्क ऑन अ डिप्लोमेटिक करियर, वो अपना डिप्लोमेटिक करियर स्टार्ट करने वाली है। अबाउट टू का स्ट्रक्चर भी आप ग्रामर में देख लीजिएगा। तो अब रीडिंग करते हैं आर्टिकल की। HDI डेक्लाइन, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स डेक्लाइन। अभी हाल ही में ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की एक रिपोर्ट पब्लिश हुई है। अब जब ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की रिपोर्ट पब्लिश होती है तो उसमें तमाम मुल्कों की रैंकिंग दी जाती है। तो पाकिस्तान की रैंकिंग भी दी गई है कि पाकिस्तान की ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में रैंकिंग क्या है। तो उसी पे जो है एक एडिटोरियल आया हुआ है, तो हम उसको पढ़ते हैं। तो उसका तरीक़ाकार हमारे पास यही है कि पहले आप लोग रीडिंग करते हैं और उसके बाद मैं आप लोगों को समझाता हूँ। तो सबसे पहले जो है आप लोग इसको रीड कर लें इस पैसेज को, उसके बाद मैं आप लोगों को समझाऊँगा।
دا لیٹسٹ ہیومن ڈیولپمنٹ رپورٹ، ابھی حالیہ ہیومن ڈیولپمنٹ رپورٹ جو کہ یو این ڈی پی کی طرف سے شائع ہوئی ہے، وہ کیا کر رہی ہے؟ وہ پریزنٹ کر رہی ہے ایک بلیک گلوبل آؤٹ لک، ایک ایسا گلوبل آؤٹ لک کہتے ہیں جو باہر سے نظر آئے، جو کہ بلیک ہے، جس میں سچویشن جو ہے ورس نظر آ رہی ہے، کریکٹرائزڈ بائی ڈیپننگ انیکوالٹیز۔ اس میں کیا کیا نظر آ رہا ہے کہ ہمیں بڑھتی ہوئی انیکوالٹیز نظر آ رہی ہیں، یعنی انیکوالٹیز یعنی غریب غریب ہوتا جا رہا ہے اور امیر ملک امیر ہوتے جا رہے ہیں، ریسورسز کی جو ہے وہ ریسورسز میں بڑا فرق نظر آ رہا ہے۔ اور دوسرا کیا نظر آ رہا ہے؟ پولیٹیکل پولرائزیشن، اس میں ہمیں یہ نظر آ رہی ہے کہ دنیا جو ہے وہ سیاسی طور پہ جو ہے اب اپوزنگ آف ویوز رکھ رہی ہے، بلیک اور پولرائزیشن یہاں پہ لفظ آ گئے۔ دا رپورٹ انڈر اسکورس، رپورٹ اس بات پہ زور دے رہی ہے، اس بات پہ زور دے رہی ہے کہ ارجنٹ نیڈ فار کلیکٹیو ایکشن، کہ ہمیں ایک متحد ہو کے ایک ایکشن لینا چاہیے، کس کے لیے؟ ٹو نیویگیٹ تھرو دیز ٹملچوئس ٹائمز، کہ ہم ان مشکل وقت سے نکل جائیں، ان مشکل وقت سے نکلنے کے لیے ہمیں ایک متحد ہو کے آگے چلنا چاہیے۔ پاکستان's پوزیشن ان دس گلوبل سینیریو، پاکستان کی جو پوزیشن ہے اس گلوبل سینیریو میں یعنی دنیا کے تناظر میں اس پرٹیکولرلی کنسرن ہے، وہ کچھ حیران کن ہے یا پریشان کرنے والی ہے۔ اٹس ڈیسینٹ فرام 161 فرسٹ پوزیشن ٹو 164 پوزیشن ان دا ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس۔ پاکستان جو ہے پہلے 161 نمبر پہ تھا، اب جو ہے 164 نمبر پہ آ گیا ہے ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس میں، اور یہ جو بات ہے یہ شوڈ سرو اے کاز فار ڈیپ انٹروسپیکشن، یہ اس بات کا تقاضا کر رہی ہے کہ ہم اپنا خود سیلف انالیسس کریں، سیلف سول سرچنگ کریں، سول ہرٹنگ کریں کہ اس کی آخر وجہ کیا ہے۔ دس سیٹ بیک از ریفلیکشن آف ناٹ جسٹ لوکل بٹ آلسو گلوبل گریڈ لاک، یہ جو سیٹ بیک ہمیں آیا ہے یہ صرف ہمارے یعنی گھریلو حالات یعنی پاکستان کے اندرونی حالات نہیں، بلکہ جو گلوبل گریڈ لاک ہے، جو گلوبل ایک بوٹل نیک سچویشن ہے، یعنی کہ وہ مسئلے کو آگے نہیں بڑھنے دے رہے ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں؟ ہنڈر دی ایڈوانسمنٹ ٹوارڈس دا ایکویٹیبل ڈیولپمنٹ، وہ برابری کی سطح پر ترقی کی جو پروگریس ہے اس کو روک رہا ہے۔ ان فیکٹ in the face of increasing inequalities انیکوالٹیز کے بڑھنے کی وجہ سے the report reveals a concerning trend of reversing progress in bridging gap between wealthy and poorer nation۔ رپورٹ نے اس بات پہ تشویش کا اظہار کیا ہے کہ جو گیپ تھا جو کہ کم ہو رہا تھا غریب اور امیر ملکوں کے اندر، اب وہ جو پروگریس کا گیپ ہے وہ پیچھے ہو رہا ہے، یعنی اب جو ہے وہ فرق زیادہ بڑھتا جا رہا ہے، اب امیر امیر ہوتے جا رہے ہیں، غریب غریب ہوتے جا رہے ہیں۔ فار پاکستان، پاکستان کے لیے ڈکلائن ان دا ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس رینکنگ از ایٹریبیوٹیڈ ٹو کمبینیشن آف، یہ اگر ہم اس کا تجزیہ کریں تو ہمیں اس کی وجوہات یہ ملیں گی کہ سوشل اکنامک اینڈ پولیٹیکل پریشرز، یہ اس میں سوشل اکنامک اور پولیٹیکل پریشر ہیں، انکلوڈنگ میکرو اکنامک challenges and after effect of devastating floods of 2022، 2022 کا فلڈ کے جو اثرات ہیں یا جو میکرو اکنامک کے چیلنجز ہیں، یعنی پورے ملک میں جو خوشحالی کا جو پیٹرن ہے اس کے جو چیلنجز ہیں اور جو سوشل اکنامک اور پولیٹیکل پریشرز ہیں، اس کی وجہ سے جو ہمارا یہ جو انڈیکس ہے یہ 164 سے 161 سے 164 نمبر پہ گیا ہے۔ اس کی اگر ہم انالیسس کریں تو اس کی موٹی موٹی وجوہات یہ نکلتی ہیں۔ آگے پڑھتے ہیں، پہلے آپ لوگ پڑھ لیں، 30 سیکنڈ کا ٹائم ہے۔
Pakistan's unchanged ranks in the Gender Inequality Index and Multi-Dimensional Poverty Index. اس ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس میں مزید نیچے بھی انڈیکس ہوتے ہیں، جس میں ایک جینڈر انیکولیٹی انڈیکس ہوتا ہے اور ایک ملٹی ڈائمینشنل پاورٹی انڈیکس ہوتا ہے۔ کہتا ہے کہ پاکستان کا جو رینک تھا جینڈر انیکولیٹی انڈیکس میں اور ملٹی ڈائمینشنل پاورٹی انڈیکس میں وہ چینج نہیں ہوا، وہ ویسا کا ویسا رہا ہے۔ تو یہ کیا ہائی لائٹ کر رہا ہے؟ انڈیورنگ سوشل ڈسپیرٹیز۔ یہ اس بات کی وہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر سوشل ڈسپیرٹی بہت زیادہ ہے، یعنی جو لوگ ہیں سوسائٹی میں وہ بہت زیادہ الگ الگ ہیں، اس کے اندر فرق ہے۔ یہ اس بات پہ زور دے رہا ہے کہ فوکسڈ اینڈ سسٹینیبل انٹرونشنز ہمیں اس میں انٹرونشنز کرنی چاہیے جو کہ فوکسڈ ہوں اس ایشو پہ اور جو سسٹینیبل ہوں، دور رس ہوں جن کے اثرات۔ The report underscores رپورٹ اس بات پہ بھی زور دے رہی ہے the critical need for global cooperation کہ ہمیں مل کے کام کرنا چاہیے دنیا کو in addressing these inequalities، ان جو انیکولیٹیز کو حل کرنے کے لیے۔ انیکولیٹی کا لفظ بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے تو آپ ذرا سمجھیں کہ انیکولیٹی ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے ایکویلٹی یعنی ہر چیز میں برابری، ایک ہوتا ہے انیکولیٹی ہر چیز میں، یعنی چاہے وہ آپ پیسے ہیں، چاہے وہ اسٹینڈرڈ آف لیونگ ہے، چاہے وہ اویلیبلٹی آف آپ کے پاس ریسورسز ہیں، چاہے وہ اویلیبلٹی آف بیسک کمیونٹیز ہیں، اس سب میں جو ہے آپ کو فرق نظر آئے گا، اس کو کہتے ہیں انیکولیٹی۔ ود این ایمفیسس آن کلائمیٹ اسٹیبلٹی اینڈ فیئر ٹیکنالوجی ایکسیس ایز کی ایریاز آف ایکشن۔ اس میں مین اہم یہ ہے کہ ہمیں کلائمیٹ اسٹیبلٹی پہ بات کرنی چاہیے اور فیئر ٹیکنالوجی ایکسیس پہ بات کرنی چاہیے، یعنی اگر ان دو ایریاز پہ دنیا جو ہے گلوب جو ہے جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں وہ اگر ڈیولپنگ کنٹریز کے ساتھ پارٹیسپیٹ کریں اور ان کو ہیلپ کریں تو جو ڈسپیرٹی ہے یا انیکولیٹیز ہیں وہ کم ہو سکتی ہیں۔ فار پاکستان دس مینس پرائورٹائزنگ کلائمیٹ اینڈ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز۔ اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ پاکستان اپنے آپ کو کلائمیٹ اور سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کو ترجیحات میں رکھے۔ فائنینسنگ اینڈ انہینسنگ گورننس ٹو پرووائڈ گلوبل پبلک گڈس ایفیشینٹلی، اور پاکستان کو اپنی گورننس بہتر بنانی چاہیے تاکہ وہ جو دنیا میں پبلک گڈز ہیں، جو چیزیں ہوتی ہیں عوام کی یوز کی، وہ ایفیشینٹلی اس کو پرووائڈ کر سکیں۔ دا چیلنجز اہیڈ ڈیمانڈ انوویٹیو سولوشنز۔ جو آگے جو ہمارے پاس چیلنجز ہیں وہ اس بات کا تقاضا کر رہے ہیں کہ سولوشنز بھی ایسے ہوں جو انوویٹیو ہوں، نئے ہوں۔ اینڈ اے کمٹمنٹ ٹو اوور کم ناٹ اونلی لوکل، اور اس بات پہ صرف فوکس نہیں کرنا چاہیے کہ ہمیں لوکل ایشوز حل کرنے ہیں بٹ آلسو گلوبل ہرڈلز ٹو ڈیولپمنٹ، بلکہ ترقی کی راہ میں جو گلوبل مشکلات ہیں اس کو بھی حل کرنے کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے۔ لاسٹ پیراگراف ہے، اس کو پڑھ لیں۔ دس رپورٹ، یہ جو رپورٹ ہے ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس کی، کالز فار نیو فائنینشیل میکینزم اینڈ گورننس اپروچ۔ یہ اس بات کی ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ ہمیں معیشت کے نئے طریقے اور گورننس کی نئی اپروچ، نئے سوچ کی طرف ہمیں جانا چاہیے۔ آفرز اے پاتھ وے فار پاکستان، اور یہ پاکستان کے لیے ایک راستہ آفر کرتا ہے۔ ناٹ اونلی امپروو اٹس HDI، جس سے نہ صرف اس کا پاکستان کا ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس ریٹنگ بہتر ہوگی بٹ آلسو کنٹریبیوٹ ٹو اے مور ایکویٹیبل ورلڈ، بلکہ اس سے دنیا میں بھی جو ہے وہ برابری آئے گی ہر سطح پہ۔ ایز پاکستان embarks آن دس جرنی، جیسے کہ پاکستان اس راستے پہ چل چکا ہے یا چل پڑا ہے، اٹ از امپیریٹیو، یہ بہت ضروری ہے، دا نیو گورنمنٹ، کہ جو نئی حکومت ہے وہ فوکس کرے سسٹمیٹک چینجز پہ، لیوریجنگ گلوبل کوآپریشن، اور جو گلوبل کوآپریشن ہے اس کو یعنی اس کی طرف کوشش کرے ٹو ایڈریس دا روٹ کازز آف انیکوالٹی اینڈ پولرائزیشن، تاکہ جو یہ پولرائزیشن ہے اور جو انیکوالٹی ہے اس کی اصل وجوہات یا جڑ تک
پہنچ سکے. بائی الائننگ ود گلوبل ایفرٹس، دنیا کی جو کوششیں ہیں اس کے ساتھ مل کے، اینڈ پریورٹائزنگ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ اینڈ ایکویٹی، اور سسٹینیبل ڈیولپمنٹ اور ایکویٹی کو ترجیحات کی بنیاد پر رکھنے کے لیے پاکستان کین میک سگنیفیکنٹ اسٹرائڈس. پاکستان جو ہے اچھی کوششیں کر رہا ہے ٹورڈز برائٹر مور ایکویٹیبل فیوچر فار آل. پورے پاکستان کا جو فیوچر ہے وہ ایک بہتر فیوچر ہوگا. آئی ہوپ آپ کو جو ہے انڈرسٹینڈ ہوا ہوگا. اگر کچھ ایسے اسٹوڈنٹ ہیں جن کو ایشوز ہیں تو اپنے ایشوز مجھے کامنٹ سیکشن میں بتائیں. اس کی رفتار کو کم کیا جا سکتا ہے، اس کو مزید ایکسپلین کیا جا سکتا ہے. مجھے آڈینس کا اندازہ نہیں ہے کہ آڈینس کا لیول کیا ہے، تو آپ اپنے لیول کے حساب سے مجھے کامنٹ سیکشن میں بتائیں گے، تو اس لیکچرز کے اندر، سیشنز کے اندر ہم چینجز بھی کر سکتے ہیں. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.